जिस मुआशरे में सगे भाई के लिए लफ्ज क्या बोला जाता है, मेरा की ये तो शरीक सदा का नहीं होता। शरीक उदों ही बनता जो बिलो राणी आती। पहले शाह जी शरीक भरा उदों ही बनता जो बिलो राणी आती है, जो पैलियां आंदियां ने ते जो माल आंदा है, फिर की बन जाता है। उस तो पहले शरीक ओए खुदा का वास्ता ओए भरा नूं भरा ही बनाओ, शरीक ना बनाओ। भरा है। और एक और बात सुन लो, तेरा भरा है, तेरी बुढ़ी दा भरा, मुझे फैन फॉलोइंग की कोई जरूरत नहीं। मैनू बस अल्लाह ते अल्लाह दा रसूल राजी हो जान बहुत है। बीबियां मेरे जान तो बाद मेरे लिए की कहणगियां, मैनू कोई परवाह नहीं है। तेरा भरा है, बुढ़ी दा भरा, तेरी भैन है, तेरी बुढ़ी दी भैन। इसलिए तो देखो तो सही, मामू की है चंदा ते चाचू की है चोर। तो हर भाई जी गल गलत नहीं की। मामू की है चंदा ते चाचू, खाला की है राबिया बसरी ते फुफो। अब्बा तेरा कसूर तेरा, तेरे को वंड नहीं पई है। ओदा कसूर ही बीबी दा कोई नहीं। ओदा ते भरा है ही नहीं, ओदा ते जेठ है, ओदा ते दिओर है, ओदी ते ननाण है। तेरा भरा सी तेरी भैन। सारा कसूर साडे बंदियां दा। जो फुटा पईयां ने ना, सारा कसूर साडा। मैं अपने रिश्ते बचाने सन, उन्हें बचा लेने अपने। नानो माशाअल्लाह, नाना बू माशाअल्लाह, मामू माशाअल्लाह, खाला माशाअल्लाह, दादी चड़ेल, दादा जिन, पुप्पो डैन, ताया डाकू, चाचा चोर। गलत तो नहीं बात की? भावें पे हसन बच्चे नहीं है, किसे दिल ते मेरी गल जाएगी ना, किसे दिल तक ते मेरी दस्तक उन्हें अपने बचाए देने। ओदे ठीक ने, हीरो ने, नेक ने, पाक ने, वलीउल्लाह ने, तेरे सारे ओदा कोई कसूर नहीं। कसूर बंदिया उन्हें अपने बचाए ने, तू नहीं अपने बचाए। तेनू किने कि अपनी अखां बंद कर, तेनू किने कि अपने कान बंद कर। ओदी अखां नाल वेख, ओदे कन्नां नाल सुन, अपने कन्नां नाल वेख, सुन अपनी अखां नाल वेख। हज़रत साहब जिन्नी देर मामले नहीं, मैं अपनी अखां नाल भाई समझ जी वेख्या भरा दा प्यार। सियालकोट दा मिजाज भाई इफ्तिखार जी, सर्दी है, बारिश होण डई है, सिरे पुत्र काम ते निकले ने, मां सारे नूं की कहण डई है कि तू रुकना नहीं, मैं मूली कंडा कर लांगी, नाल सब्ज़ चाह बनावांगी ते मूली वाले परौंठे दे नाल सब्ज़ चाह। ठीक है ज़ाहिर पुत्र, जो मर्जी कर लो, कट्ठियां नहीं ना वड़ना वेड़े, फर्क ते आना ही। मैं अपनी अखां नाल वेखिया। पहले निक्का आ गया, मां कहंदी वी धोवे हत्थ, मैं तेनों परौंठे सुट के दियां। ते निक्का की कहंदा, अम्मी जी की कहण डे, वीरां बगैर को परौंठियां दा मजा आना, वीरां नूं आंदे हो कट्ठे खाओ। कदी ओह दो दे के परौंठे भी लंघदे। मैं आपे वेख्या, पहले वड्डा आ गया। मां कहंदी ओ थकिया आया, ठंड बड़ी आ, फटाफट हट तो गरम गरम परौंठे दे नाल गरम गरम। ते वड्डा की कहंदा है, अम्मी जी की कहण डे, छोटिया नूं याद लैंदे हो कलियां की मजा। कदी हज़रत जी परौंठे भी नहीं सन लंघदे, लेकिन हुण ते ओह दौर है, बैठियां मिलियां, एक दूजे नूं गले लाया, जमाने हो गए ने, किहड़े पासे टुर पे। सिर्फ वजह क्या है कि तरबियत हुई अल्लाह हज़रत जिनके हम उम्मती हैं, जिनका हम कलिमा पढ़ते हैं, उन्होंने तो किया ही माफ है, उन्होंने तो किया ही दरगुजर है, उन्होंने तो डाले। जंगे बदर लड़ी गई, 70 काफिर गिरफ्तार हुए, और ठीक काफिर जिन्हां च अबू जाल सी, वलीद बिन मुगीरा सी, उतबा सी, शैबा सी, पक्के मोहर वाले काफिर 70 पकड़े गए। मदीना ले आंदे। मदीना ज़ाहरी लिहाज से भी इतना स्टेबल नहीं था कि उनको किसी खास जगह पर रखा जाता। ये की था 17 नूं मस्जिद नबवी शरीफ, मस्जिद नबवी दे सतूना नाल बंद दिता ते ड्यूटी लग गई हज़रत पाक बिलाल रज़ियल्लाहु ताला। बिलाल ध्यान रखना है, रस्सी खोल लैन। हज़रत बिलाल पाक कहते हैं, मैं ड्यूटी ते हां, देखा कि हुजरा अम्मा आयशा पाक रज़ियल्लाहु ताला ना तो हुजूर तशरीफ ले आन, कैदियां नूं वेखण, और चेहरे ते बड़े ज्यादा बेचैनी दे आसार। अल्लाह दे रसूल फिर तशरीफ ले जान, फिर आन, कैदियां नूं वेखण, चेहरे ते बड़े ज्यादा बेचैनी दे आसार, फिर तशरीफ। काफ़ी बार होया। कहते ने मैं फैसला कर लिया, जो हूँ अल्लाह के रसूल तशरीफ ले आए तो जरूर पूछना है, अर्ज करनी है, सुनियो दसो। कहते अल्लाह के रसूल फिर तशरीफ ले आए, कैदियां नूं वेख्या, वापस चले, मैं कदम चूमे, अर्ज की सुनियो हुक्म करो, देख रहे हो आप बेचैन, बार बार तशरीफ ले आते, हुक्म करो। हज़रत बिलाल पाक फरमाते हैं, जिहदा मफहूम है कि अल्लाह के रसूल कैदियां इशारा करके फरमान लगे, फिर इन करन दी रस्सियां पोलियां कर दे, मैनूं नींदर नहीं आण डई। तुर किहड़े पैसे पे सके भरा नूं की बना बैठे। कुछ पुत्र सोशल मीडिया ने भी बड़े जुल्म ढाए हैं। वो चलता है ना, वो यूसुफ
علیہ الصلوۃ والسلام دے بھراواں والی گل اللہ انتہائی حساس بات ہے نبی زادے نے اللہ نے معاف کیتا ہے اللہ دے رسول نے معاف کیتا ہے یہ مثالاں ہن کوڈ ہونیاں چاہیدیاں لیکن میں کہتا ہوں اللہ سوشل میڈیا والوں کو ہدایت دے اور تسی ضرور یوسف علیہ الصلوۃ والسلام دے بھراواں نوں ویکھنا ہے اور جے ویکھنا ہے تے دو بھرا اور بھی سن ایک دا نام حسن پاک سی ایک دا نام حسین پاک کہ انہاں نوں بھی تے ویکھ لو یار تسی ضرور یوسف پاک دے بھراواں نوں ویکھنا زندہ تسی ضرور یوسف دے بھراواں نوں ویکھنا ہے او بھی تے شہزادے آئے سن حضرت وچوں دھاگا نہ لنگے ایسا تسی انہاں نوں ویکھو یار تسی نہ یوسف پاک دے بھراواں نوں تسی نہ او والے بھرا بنو تسی حسن تے حسین پاک والے بھرا بنو تسی حضرت علی تے جعفر والے بھرا بنو تسی ضرور ہوئی ویکھنے نے تسی ضرور کیا کیا حضرت ایک اکھ بند دے تے ایک اکھ کھول لئی سوشل میڈیا کا بھی بڑا قصور بلدی تے لون سٹ دینے کبھی کسی نے کوڈ نہیں کیا کہ وہی دو شہزادے بھرا سن حسن پاک تے اس لیے پتر بھرا دا نام بڈھی نالو اے خوا پھر آکھیا وا ازواجکم پھر کہ وا عشیرتکم وا اموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها مکان تک دنا لے ومساکن ترضونها ومساکن ترضونها مکان تک دنا لیا پھر سارے دا نام لے کے پھر کی کیا آگے احب الیکم من اللہ کہنا سارے نال پیار کرنا ہے لیکن دھیان رکھیو کرنا اللہ نالو تھوڑا ہے منون ترجمہ نہیں مفہوم ہے آپ کرنا اللہ نالو اللہ پتر برابری کی اجازت بھی نہیں دیتا کہ چلو جنہ مان والے انہاں ساڈے نال بھی کاری لئیے پر میں نہیں ساڈے نال بوتا احب الیکم من اللہ ورسولہ میرے تے میرے سونے نال بوتا برابری دی اجازت تے پتر ایتھے تے برابری بھی نہیں ہے تے کم وا بھائی چلو پھر قرآن نو پوچھنے ہیں کہ کنا کرنا ہے اللہ نال تو قرآن کہتا ہے والذین آمنوا اشد حبا للہ اللہ نال شدید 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 کرنا لیکن کی ہویا سارا کچھ الٹ پلٹ ہو گیا سارا کچھ ہی ماں یاد ہے رب میں بس ختم کرنے لگا ہوں بچے بیٹھے ہیں سارے میں ہونی بھائی سمی نو کہا نا کہ یارو سانو کو ماں دی شان سنا دے میرے سنے تسی سارے نے رو پڑنا تے جے میں ہونی کہاں ذرا جی اٹھ کے کو حمد تے سناؤ تے تسی اگوں واسیاں لینیاں اماں واری اتھرو تے اللہ واری کیوں بلا کیونکہ امی نال پیار تے اللہ بہت کچھ بولنے کے لیے ہے لیکن وقت کے دامن میں اتنی گنجائش نہیں ہے تو رسی بہت دور نکل گئی اللہ نے بول گئے حضور تو دور ہو گئے بہت وقت ضائع کر چھڑیا پتر خدا دا واسطہ جٹھو ساڈے تو آساں امیداں نے اسی تہن بڑا پیل جان دے دیں تسی میرا کل لو ساڈیاں غلطیاں تو سیکھو اور ایک قوم بنو پتر ایک قوم بنو خدا دا واسطہ چھڑ دو نکلو شخصیت پرستی چو نکلو اٹھو کی کرنا کیجئے کیا کیا ظلم ہو کے گزر گئے دیکھو فلسطین کی اندہ پہ فلسطین میں پیچھے بھی کہہ رہا تھا بھائی سمی جی کلپ ویکھے نہیں جاندے بے شرم تے بغیرت بن کے اگے کی کریے وہ کل جو انہوں نے بم جو مارا ہے حضرت ہیروشیما والے بم نہ وہ بم کئی گنا بڑا بم سی جب وہ بم زمین پہ لگا تو ظاہر پاس کچھ لوگ بھی کم و بیش حضرت جنہاں لوگوں نے ویکھیا انہوں نے دسیا 200 فٹ تک حضرت لوگ واچ گئے نے ویڈیو موجود ہے نہیں ویکھی دی شرم ہو کے گئے کنے اسی 5 کروڑ صرف اسی لیکن کی ہے کوئی ساڈا حال نہیں میں کلپ مجھے اسپیشل کسی نے بھیجا حضرت دیکھی ذرا شاہ جی بچی سی کوئی نا فیملی گھر بیٹھے بم آیا بچہ ساری بلڈنگ زمین میں جتنے بھی تھے سب کی شہادت ہو گئی امی ابو دادا دادی بھائی بہنا سب اللہ کی کرنی چھوٹی جی بچی بچ گئی ہے وہ کلپ میں کیا تھا کلی بچی بیٹھی ہے امی ابو دادا دادی بچے بہن بھائی سارے چٹا لباس پا کے جنت دی جان دی تیاری چنے بیٹھے بچی بیٹھی ہے لیکن کردی کی پئی ہے رو رہی ہے ظاہر ہے رشتہ انسانی فطرت رو رہی ہے لیکن نال کی کردی پئی ہے قرآن پڑھ رہی ہے رو رہی ہے لیکن نال
میں حیران رہ گیا ایڈی چھوٹی بچی نوں اینا قرآن آندا، اور میں حیران رہ گیا کہ اتنی چھوٹی بچی کو بھی پتا ہے کہ جو کچھ ہوا ہے اس وقت قرآن کدھر سے پڑھنا ہے، یہ مضمون قرآن میں کدھر موجود ہے. اسی وڈے وڈے بڈھے بڈھے حضرت، لیکن ہمیں پتا. کمال حضرت صاحب، آنسو نکل رہے ہیں لیکن پڑھ کیا رہی ہے؟ پڑھ رہی ہے، سامنے بیٹھ کے قرآن پڑھ، جان نکالتا ہے اس کا قرآن، حضرت پڑھ رہی ہے قرآن. وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ. سارے شہید ہو گئے نے، کی کہندی بھئی اور جو اللہ کے راستے میں مارے جائیں انہیں مردہ نہیں کہنا. وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بل احیاء ولکن لا تشعرون. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. شاہ صاحب جب شعر پڑھ رہے تھے حسن جیوے حسن حسین دی تے میں حضرت جی اتو کربلا گیا تے کربلا تو پھر میں فلسطین ٹور گیا، پھر فلسطین تو میں مدینہ ٹور گیا. قسم چوک کہنا افتخار پائی جائے نہ جھوٹ، وہ آپ بھی سناتے ہیں ہم بھی سناتے ہیں.